کتنا ہوا گیا سونی میں پیشاب آیا بیٹھے کیا ہے سونی میں پیشاب آیا بیٹھے میں پیشاب سن پیشاب کتنا ہے میں پیشاب آیا بیٹھے میں پیشاب کرنا ہے ٹھیک ہے میں بھائی میں بھیا ہوں یار بھائی اتنی بھائی حقیقت ختم تھی ترائے سال کشے نہ گنا روئے پندے تا میں کو ایک رضا خبرے اٹھوں کھنتے پاؤں سارے